الله أكبر الله أكبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام فقہی مسائل کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ان دنوں آپ جانتے ہیں کہ ہم گفتگو کر رہے ہیں اس پروگرام میں آئلی زندگی سے متعلق سوالات پر یعنی شادی نکاح طلاق خلع وغیرہ جو معاملات ہیں ان پر گفتگو کرتے ہیں اور آپ کے سوالات اس میں شامل کیے جاتے ہیں جو آپ ای میل پر یا ٹیکس یا وائس میل کے ذریعے میں بھجواتے ہیں بعض دفعہ ہمارے بعض ناظرین کی طرف سے یہ ای میل میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ جی ہم فلاں پروگرام میں فلاں حصہ نہیں دیکھ سکتے کسی وجہ سے بھی وہ خود کہیں چلے گئے یا بعض حالات میں جیسے مخصوص حالات ہیں بعض جگہ پاکستان میں کہ بجلی کے آنے کا یا جانے کا کوئی علم نہیں ہوتا اور بلکہ اکثر چلی ہی جاتی ہے تو اگر آپ اس وقت جب ٹیلی ویژن پر وہ دکھایا جا رہا ہے نہیں دیکھ سکے تو یہ سہولت جو ہے وہ جماعت کے جو ورکرز ہیں ان کی طرف سے یہ مہیا کی گئی ہے جو alislam.org ویب سائٹ جو ہے اس کی ٹیم جو محنت سے کام کر رہی ہے انہوں نے جیسے یہ پروگرام پیش کیا جاتا ہے ٹیلی ویژن پر اس کے بعد ایک دو دن کے اندر وہ اس کو alislam.org ویب سائٹ پر جو میڈیا لائبریری ہے یا اس کو آپ www.alislam.org/fiqa لکھ کر اگر سرچ کریں تو وہاں پر سارے پروگرام آپ کو آن لائن یوٹیوب میں یہ مل جائیں گے اور وہاں پر مزید سہولت یہ بھی اویلیبل ہوتی ہے کہ ٹائم لائن کے حساب سے سوالات لکھے ہوتے ہیں کہ کتنے ٹائم پر کون سا سوال پوچھا گیا ہے تو اس سے یہ بھی سہولت آپ کو ہو جائے گی کہ اگر آپ معین کسی سوال کے بارے میں تلاش کر رہے ہیں یا کوئی جواب تو وہ بھی آپ سہولت سے وہاں سے دیکھ سکتے ہیں یا پورا پروگرام بھی اپنی ضرورت کے مطابق دیکھ سکتے ہیں تو انشاءاللہ آج کے پروگرام میں بھی جو سوالات آپ کی طرف سے موصول ہوئے ہیں ان کو شامل کریں گے اور علماء کے پینل میں آپ جانتے ہیں اس پروگرام میں شامل ہوتے ہیں مکرم محترم مولانا ظہیر احمد خان صاحب لندن سٹوڈیوز میں موجود ہوتے ہیں اور ٹیلی فون لائن پر استاذی المکرم جناب مبشر احمد کالون صاحب گفتگو فرماتے ہیں آج بھی ان دونوں بزرگوں کا ساتھ ہمیں حاصل رہے گا سوالات کا آغاز کرتے ہیں یوسف آفتاب صاحب نے لندن سے یہ سوال ہمیں بھجوایا ہے وہ بعض دفعہ ان کے اپنے یا کسی طرف سے موصول ہونے والے سوالات بھی وہ بھجواتے ہیں تو آج کے سوال میں انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ یہ دیکھنے میں آیا کہ بعض لڑکیاں شادی سے پہلے اپنے والدین کے گھر میں تو مناسب طور پر پردہ کرتی ہیں لیکن شادی کے بعد وہ اس طرح پردہ نہیں کرتی اور کہتی ہیں کہ میرے خاوند نے مجھے اجازت دی ہوئی ہے یعنی خاوند نے پردہ نہ کرنے کی زیادہ سختی سے اجازت دی ہے تو سوال وہ پوچھتے ہیں کہ کیا یہ خاوند کے اختیار میں ہے کہ وہ اجازت دے دے کہ بیوی پردہ نہ کرے اسی طرح بعض خاوند پردے میں بہت زیادہ سختی کرتے ہیں کیا خاوند کو یہ اختیار ہے کہ وہ پردے کے لیے بیوی پر سختی کرے نیز وہ کہتے ہیں کہ صحیح اور معتدل رویہ کیا ہے اس کے لیے ہم گزارش کریں گے مکرم محترم مبشر احمد کالون صاحب کی خدمت میں اس کے جواب کے لیے جی بات یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ پردہ کیا ہے اور کیوں ہے قرآن کریم فرماتا ہے کل المؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو مومنوں کو یہ کہہ دے تو اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں
ذالک ازکا لہم، نگاہیں نیچی رکھنا ان کو پاک بنائے گا۔ اگلی آیت میں فرمایا وکل المؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن۔ اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تو مومن عورتوں کو بھی یہ حکم دے کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت۔ اب ان آیات میں پردے کا حکم دیا گیا اور فرمایا کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا، ذالک ازکا لہم، پاکیزگی آئے گی۔ ادھر مردوں کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے گھر کے افراد کو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی آگ سے بچاؤ۔ کیا مطلب؟ کہ خود بھی اور اپنے گھر کے افراد کو بھی شریعت کے احکام پہ عمل کراؤ، گھر کے افراد کو شریعت پہ عمل کرنے کی نصیحت کرو، شریعت کی نافرمانی سے خود بھی بچو اور گھر کے افراد کو بھی شریعت کی نافرمانی سے بچانے کی کوشش کرو۔ جب کوئی بیوی یہ کہتی ہے کہ میرے خاوند نے مجھے اجازت دی ہے کہ میں پردہ نہ کیا کروں، قرآن کریم کی تعلیم کے مطابق اس جملے کا ترجمہ کیا بنتا ہے کہ خدا نے تو مجھے کہا کہ پردہ کرو تاکہ تجھے پاکیزگی نصیب ہو، مگر میں پردہ نہیں کرنا چاہتی تاکہ مجھے پاکیزگی نصیب نہ ہو، میں بے پردہ رہنا چاہتی ہوں، یعنی دوسرے الفاظ میں ناپاکی کی زندگی اختیار کرنی چاہتی ہوں، اور میرے خاوند نے مجھے اجازت دے دی کہ خدا جو کہتا ہے کہتا رہے، میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم خدا کی بات کو نہ مانو، تم شریعت کی بات کو نہ مانو، خدا کہتا ہے کہ پردہ کرو، میں تمہیں کہتا ہوں، تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم پردہ نہ کرو، خدا کہتا ہے کہ پردہ کرنے کے نتیجے میں پاکیزگی آئے گی اور بے پردگی کے نتیجے میں ناپاکی آئے گی، اس لیے میں تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم بے پردگی کرو، تم ناپاکی کی زندگی اختیار کرو اور پاکیزگی کی زندگی سے محروم ہو جاؤ۔ تو یہ کہنا کہ میرے خاوند نے مجھے بے پردہ رہنے کی اجازت دی ہے، یہ خیال اسی وقت آتا ہے جب کوئی خاتون اپنے دل میں اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کی شریعت اور اللہ تعالیٰ کے احکام کا انکار کر دیتی ہے۔ تو یہ مسئلہ خاوند کی اجازت یا عدم اجازت کا نہیں، یہ مسئلہ دل کی تربیت کا ہے۔ اگر ایسی خاتون اللہ کا کلام پڑھنا شروع کر دے، حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پڑھنا شروع کر دے، مسیح موعود علیہ السلام اور آپ کے خلفاء کے ارشادات پڑھنا شروع کر دے، تو اس کے نتیجے میں دل میں ایمان پیدا ہوگا۔ جب دل میں ایمان پیدا ہوگا تو پھر وہ ہرگز اس طرف نہیں سوچے گی کہ میں خدا تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کروں اور اپنے خاوند سے اجازت طلب کروں کہ مجھے خدا تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کی اجازت دی جائے، میں پاکیزگی کی زندگی کو چھوڑ دوں اور ناپاکی کی زندگی اختیار کرنے کی اپنے خاوند سے اجازت دوں۔ تو دراصل جو عورتیں بے پردگی کرتی ہیں ان کو اس بات سے دلچسپی نہیں ہوتی کہ خاوند کیا کہتا اور کیا نہیں کہتا، دراصل دل میں شریعت کی سچائی اور شریعت کے احکام کا احترام دل سے پرواز کر جاتا ہے۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ دل میں ایمان پیدا کیا جائے۔ دل میں ایمان کیسے آئے گا؟ اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھنے سے، اللہ تعالیٰ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام پڑھنے سے، مسیح موعود علیہ السلام اور آپ کے خلفاء کا کلام پڑھنے سے، اور آج کل ایم ٹی اے ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اگر ایم ٹی اے کے ذریعے ایسی مستورات، صرف مستورات نے مرد بھی اگر خلفاء کے پروگرام سنیں،
خلفاء کی مجالس میں بیٹھیں تو اس کے نتیجے میں خلفاء کی صحبت کی تاثیر کے نتیجے میں دل میں ایمان آئے گا، ایمان کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے رسول کی باتوں پہ عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوگا، اور خدا اور خدا کے رسول کے احکام کی نافرمانی سے کراہت پیدا ہوگی۔ جی بالکل ٹھیک ہے کل صاحب، بہت شکریہ، جزاک اللہ احسن الجزا۔ زیر سے اگلا سوال آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، لیکن اس سے پہلے میں اپنے ناظرین کو ایک اصولی بات جو ہے وہ یاد دلانا چاہتا ہوں اس پروگرام کے حوالے سے، کہ اس پروگرام میں جو سوالات ہمیں موصول ہوتے ہیں وہ ہم پیش کر کے اس پر ایک عمومی نوعیت کی گفتگو اس پر ہوتی ہے، اس کو کسی فقہی یا بلکہ کسی فتوے کے طور پر یا قضاء کے کسی معاملے میں حوالے کے طور پر استعمال جو ہے وہ براہ کرم نہ کیا جائے، کیونکہ یہاں مخصوص کسی حالت کو کی تفصیل کو جانتے ہوئے ہم گفتگو نہیں کر رہے، ہم اس کے جو عمومی پہلو ہیں ان پر گفتگو کرتے ہیں، تربیتی پہلو جو ہیں وہ بھی ہمارے جو ہے وہ ساتھ مد نظر ہوتے ہیں، اور احباب کی تعلیم اور تربیت دونوں چیزوں کے حوالے سے ہم گفتگو کرتے ہیں۔ اگر کسی کو کسی معین صورت میں کوئی فتویٰ چاہیے تو اس کے لیے جماعت میں جو باقاعدہ نظام حضرت خلیفۃ المسیح اید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی نگرانی میں جو ان کی طرف سے مقرر کردہ نظام موجود ہے دارالافتاء کا، اور جس کو ہیڈ کرتے ہیں مفتی سلسلہ، اس دفتر کو ربوہ میں صدر انجمن احمدیہ میں وہ لکھ کر بھجوا سکتے ہیں، وہ اپنی تمام تفصیلات لکھیں گے اور ان کو دیکھتے ہوئے اس کے مطابق پھر فتویٰ ان کو دیا جائے گا۔ اسی طرح جو قضائی معاملات ہیں اس میں بھی جو متعلقہ لوگ ہیں وہ پوری تفصیل کو دیکھ کر، تو تمام شریعت کے پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے، کیونکہ کوئی ایسی شریعت کی بات نہیں جو ہم تو یہاں بیان کر رہے ہیں اور وہاں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں اس کو اگنور کر رہے ہیں، قطر ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ وہ زیادہ تفصیل سے ان باتوں کو اور اس کے ہر پہلو کا جائزہ لے کر اس معاملے میں جو بھی ہوگی اس پر وہ اپنی رائے یا اپنا فیصلہ دیں گے۔ تو یہاں پر جو گفتگو ہوتی ہے وہ عمومی نوعیت کی ہوتی ہے اور اسی حوالے سے اس کو دیکھنا چاہیے۔ خاصا سوال یہ ایاز احمد صاحب نے کینیڈا سے ہمیں بھجوایا ہے، وہ کہتے ہیں کیا خلا میں خاوند کی اجازت ضروری ہے؟ بالفرض اگر خاوند تعاون نہ کرے یعنی خلا دینے میں اور غائب ہو جائے تو اس طرح عورت بیچاری تو مصیبت میں گرفتار رہے گی۔ اصل بات یہ ہے کہ اگر یہ سوال اس وقت پیدا ہوتا ہے اگر اسلام نے مرد کو تو طلاق دینے کا اختیار دیا ہوتا اور عورت کو علیحدگی لینے کا اختیار نہ ہوتا، جبکہ اسلام نے جس طرح مرد کو طلاق دینے کا اختیار دیا ہے اسی طرح اسلام نے عورت کو بھی خلا کے ذریعے علیحدگی لینے کا اختیار دیا ہے، چنانچہ قرآن کریم میں بھی اس کے متعلق ہدایات موجود ہیں، آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایسے کئی واقعات موجود ہیں احادیث میں جن کا ذکر ہے کہ خاتون نے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنا معاملہ پیش کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی علیحدگی کا فیصلہ فرمایا۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے بھی اس کے متعلق بڑی خوبصورت چار لائنیں بیان فرمائی ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ شریعت اسلام نے صرف مرد کے ہاتھ میں ہی یہ اختیار نہیں رکھا کہ جب کوئی خرابی دیکھے یا ناموافقت پاوے تو عورت کو طلاق دے دے، بلکہ عورت کو بھی یہ اختیار دیا ہے کہ وہ بذریعہ حاکم میں وقت کے طلاق لے لے، اور جب عورت بذریعہ حاکم کے طلاق لیتی ہے تو اسلامی اصطلاح میں اس کا نام خلع ہے۔ تو یہ ہے، یہ حضور چشم معرفت میں حضور نے یہ ارشاد فرمایا۔ تو یہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ الجھن یا یہ سوال نہیں رہنا چاہیے کہ مرد اگر نہ عورت کو علیحدگی دے یا طلاق نہ دے تو عورت بیچاری لٹکی رہتی ہے، عورت کو خلع لینے کا اختیار ہے اور وہ قضاء میں جائے گی، عدالت میں جائے گی، وہ اپنا معاملہ پیش کرے، اور یہاں تک جس طرح اسلام نے مرد کو کہا کہ وہ بے شک وجہ نہ بیان کرے، بعض صورتوں میں وجہ بیان نہ کرنا جو ہے وہ ایک اچھی چیز ہے، ایک رحمت ہے اس لحاظ سے کہ دوسرے کے نقائص بیان نہیں کیے جاتے، تو اسی طرح عورت کو بھی کہا کہ وہ وجہ بیان کیے بغیر خلع لے سکتی ہے، اور
اور قاضی جو ہے اس کی اس درخواست پہ خلا کا فیصلہ کرے گا. اور اگر وہ وجہ بیان کرتی ہے, اگر اس نے وجہ دراصل اس وقت بیان ہوتی ہے جب حقوق کے معاملات ہوں, لیکن بہرحال قاضی کا فیصلہ جو ہے, جو عدالت کا جو فیصلہ ہے وہی علیحدگی ہے. اس کے بعد کسی خاوند, اگر خاوند غائب ہو جاتا ہے, کہیں چلا جاتا ہے اور وہ تعاون نہیں کرتا, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ عدالت کا فیصلہ جو ہے وہ کافی ہے. جہاں تک شاید بعض مخصوص حالات کے پیش نظر یہ ایک ذہن میں سوال آ سکتا ہے, مثال کے طور پہ پاکستان کے حالات میں اگر جماعتی قضاء جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرتی ہے, تو وہاں پہ انتظامی طور پہ خاوند سے طلاق لکھوائی جاتی ہے, کیونکہ وہاں کی جو حکومت ہے, حکومت وقت جو ہے, وہ جماعت کی قضاء کا جو فیصلہ ہے اس کو وہ فیصلہ شمار نہیں کرتی, تو اس لیے وہ انتظامی لحاظ سے ہمیں خاوند سے طلاق لکھوانی پڑتی ہے. لیکن اگر وہاں پہ بھی کوئی خاوند تعاون نہیں کرتا, تو اس کے خلاف تو جماعتی تعزیری کارروائی تو ہوتی ہے, لیکن اس کے بعد اس عورت کو اجازت دی جاتی ہے, وہ سول کورٹ میں صرف نہ صرف وہ خلع کے لیے اپلائی کرتی ہے, بلکہ وہاں پہ وہ قضاء, بعض عدالتوں میں بعض جو اچھے جج ہیں وہ کم از کم جو قضاء کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں, تو اس کی بنا پہ وہ ڈگری کر دیتے ہیں. اگر خاوند نہیں حاضر ہوتا تو وہ یک طرفہ کاروی کر کے وہ فیصلہ دے دیتے ہیں, تو اس پہ پھر وہ علیحدگی, کوئی اس کو خاوند کی طلاق کی ضرورت نہیں پڑتی. تو یہ صورت ہے اگر کوئی خاوند غائب ہوتا ہے تو اس میں. جہاں تک اسلام میں ایک چھوٹی سی ایسی بھی, یہاں پہ میں ضمناً ذکر کر دیتا ہوں کہ دو ایسی وجوہات بھی ہیں, مثال کے طور پہ خاص طور پہ جو ایلا ہے, ایک اصطلاح ہے جس میں خاوند قسم کھا لیتا ہے کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ تعلق قائم نہیں کروں گا, اس کے قریب نہیں جاؤں گا, تو ایسی صورت میں قرآن کریم نے اس کو 4 مہینے کا عرصہ دیا ہے کہ اگر تو خاوند 4 مہینے کے اندر اندر اپنی قسم, وہ چونکہ اس نے قسم کھائی ہوتی ہے, تو صورت میں اس نے قسم کا جو قرآن کریم نے کفارہ بیان کیا ہے وہ کفارہ ادا کر کے اپنی قسم واپس نہیں لیتا, تو 4 مہینے کے بعد عورت کو یہ اختیار دیا کہ وہ قاضی کے پاس جا کے اپنی علیحدگی لے لے. اسی طرح ایک اور ہے جس کو زہار کہتے ہیں, اس میں عرب کا رواج تھا, وہ کہتے تھے کہ انت علیہ کا زہر امی, کہ اپنی بیوی کو کہتے تھے کہ تو میرے لیے ایسے ہی ہے جیسے میری والدہ. تو اس پہ یہ بھی چونکہ ایک ایسی بات تھی جس میں وہ دراصل بیویوں کو تنگ کرنے کے لیے ایسا کرتے تھے, تو اس میں بھی اسلام نے کہا کہ اگر کوئی خاوند اس قسم کی حرکت کرتا ہے تو وہ پھر اس کے لیے ضروری ہے, اس کے لیے قرآن کریم نے کفارہ بیان کیا ہے, اور وہ اگر وہ ادا کرتا ہے تو پھر وہ اپنی بیوی کے قریب جا سکتا ہے. اگر وہ ایسا کفارہ نہیں ادا کرتا اور اس کے بغیر وہ جانا چاہتا ہے تو بیوی اسے روک سکتی ہے, اور اگر خاوند وہ کفارہ بھی نہیں ادا کرتا اور بیوی کے قریب بھی نہیں جاتا تو بیوی کو اختیار ہے, چاہے اگلے دن, اس کے لیے کوئی مہلت بھی نہیں, وہ جب چاہے قضاء میں جا کے, عدالت میں جا کے اپنا معاملہ پیش کر کے علیحدگی لے سکتی ہے. تو یہ ایسی صورتیں ہیں جس میں ایک معین عرصہ ہے, تو اس میں بھی قرآن کریم نے عورت کو یہ حق دیا ہے کہ وہ ایک عرصے تک انتظار کرے, اس کے بعد وہ جا کے علیحدگی لے سکتی ہے. تو اس لیے کہیں پہ بھی اسلام نے عورت کو مجبور نہیں رہنے دیا, جو حقوق اس نے مرد کو عطا کیے ہیں وہی اس نے عورت کو بھی عطا کیے ہیں, لیکن ایک فطرتی جو فرق ہے وہ بہرحال ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی جگہ پہ یہ کہا جائے, کسی جگہ پہ کوئی عورت کوئی بیوی یہ کہے کہ مرد اور عورت برابر ہیں, اس لیے آج تک تو میں نے بچے پیدا کیے ہیں, آئندہ سے تم بچے پیدا کرو, یہ نہیں ہو سکتا. یہ اسلام, یہ خدا نے ایک فطرتی فرق رکھا ہے اور ساری دنیا میں یہ فرق مانا جاتا ہے. کہیں پہ بھی اسلام ہٹ کے کوئی غیر اسلام والے کوئی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے ایسا برابری کا سلوک کر دیا کہ اب مرد جو ہے وہ بچے پیدا کریں گے. یا اگر ہم غور کریں تو جتنے بھی ممالک ہیں, اگر ہم دنیاوی لحاظ سے بھی دیکھیں, تو اگر برابری ہے تو اس میں تو اس قدر برابری ہونی چاہیے کہ پھر آدھی حکومتیں جو ہیں وہ عورتیں چلا رہی ہوں اور آدھی حکومتیں مرد چلا رہے ہوں, ایسا کہیں نہیں ہے. یہ وہ فطرتی فرق ہے جو ساری دنیا مانتی ہے, اس لیے جہاں تک اس بات کا تعلق ہے اس کا کوئی حل نہیں ہے, وہ ایک فطرتی فرق ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, اور بین السطور ان کے سوال سے یوں لگتا ہے, اور
بعض اور جگہ بھی یہ سننے میں آیا، گویا لوگ یہ محسوس کرتے ہیں کہ خلا جو ہے وہ بھی خاوند ہی لکھ کر دے گا تو پھر وہ اپروو ہوگا اور یا وہ کاروائی مکمل ہوگی، اس لیے وہ ایک قسم کی غلط فہمی ہے۔ اس میں یہ قطعاً جو ہے وہ مراد نہیں ہے کہ خلا بھی باقاعدہ طور پر صرف خاوند لکھ کے دے گا، اور اگر وہ تعاون نہیں کرتا، وہ وہاں پر موجود نہیں ہے، وہ نہیں لکھتا، تو گویا عورت کا فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ یہ اصل میں اس میں ایک اور بھی چھوٹی سی بات جو ضمناً یہ بھی ذکر کر دوں، آپ کی بات بہت زبردست آپ نے بیان کی، لیکن اس کے ساتھ ایک اور بھی سوال اٹھتا ہے کہ آخر عورت کو کیوں رکھا کہ وہ قضاء میں جائے یا عدالت میں جائے؟ ٹھیک ہے، مرد کو تو کہا کہ وہ دے دے، طلاق دے دے تو آزاد۔ دراصل بات یہ ہے کہ اسلام نے جو گھر کا نظام ہے وہ چلانے کی ذمہ داری مرد پہ ڈالی ہے، اور جب وہ علیحدگی دیتا ہے اپنی عورت کو، طلاق دیتا ہے، تو اس کے لیے بعض ذمہ داریاں اس پر پڑتی ہیں، بیوی کی بھی، بیوی کی سے اگر بچے ہیں تو ان کی بھی۔ اس لیے جب خاوند کوئی اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے تو وہ ذمہ داریاں چونکہ اس نے خود ادا کرنی ہوتی ہیں، اس لیے اس نے سوچ سمجھ کے وہ فیصلہ کیا ہوتا ہے، اپنا وہ اس نے پلان کر لیا ہوتا ہے۔ وہ دونوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں، ذمہ داریاں اور طلاق اکٹھی ہیں۔ اگر عورت خلا لیتی ہے تو اس میں اگر خاوند نے وہ، بہرحال وہ بعض ذمہ داریاں اس نے ادا کرنی ہی ہیں، ایسی صورت میں مثلا بچوں کے اخراجات ہیں، بچوں کی رہائش ہے، اور اگر خاوند کا قصور ہے تو اس کا حق مہر ہے، دوسری اس کی عدت کے اخراجات ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ چونکہ خاوند کو ادا کرنی پڑتی ہیں، اس لیے عورت کو یہ اختیار نہیں دیا کہ وہ اسے کہے کہ میں تمہیں خلا دیتی ہوں اور سامان اٹھائے اور چلی جائے، بلکہ اسے عدالت کے ساتھ تعلق رکھا تاکہ وہ عدالت کے ذریعے جب لے گی تو مرد کو ایک موقع مل جائے گا، ایک وقت مل جائے گا تاکہ وہ جو اس نے ذمہ داریاں بعد میں ادا کرنی ہیں ان کی ادائیگی کے لیے وہ اپنے حالات کا جائزہ لے سکے، اس کے لیے وہ تیار ہو سکے۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جس طرح اسلام نے عورت کی نکاح میں اس کے ساتھ ولی کی ایک جو سپورٹ ہے وہ رکھی تاکہ وہ اس کو کوئی اکیلا نہ سمجھے، اسی طرح یہاں پہ بھی فیصلہ کرنے میں اس کو یہ معاونت کے طور پہ عدالت کی ایک سہولت عطا کی کہ تاکہ وہ دونوں مل کے فیصلہ کریں، وہ جذباتی طور پہ تو نہیں، کوئی فوری طور پہ کوئی ایسا فیصلہ کر رہی جو اس کی نقصان کا باعث ہو۔ تو یہ چند باتیں ہیں جس کی وجہ سے اسلام نے عورت کو بالکل، اور جو ہے اس عدالتی نظام کے ذریعے اس کے حقوق کا تحفظ بھی کیا ہے، بالکل، کہ عورت کو، کیونکہ وہ خلا کا مطلب یہ ہے کہ عورت مرد شاید رکھنا چاہتا ہو لیکن جی عورت کسی وجہ سے علیحدہ ہونا چاہتی ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ اس خاوند سے، اس مرد سے ناراض ہے، جی، ناراضگی کی صورت میں عین ممکن ہے کہ وہ جو سارے حقوق ہیں وہ دینے کے لیے تیار نہ ہو، تو ان حقوق کی حفاظت کے لیے عورت کے لیے یہ طریق جو ہے وہ رستہ جو ہے وہ متعین کیا ہے کہ وہ عدالت کے ذریعے سے جی علیحدگی لے لے، اور اس میں خاوند کا راضی ہونا قطعاً شرط نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اگلا سوال محترم اشرف کالن صاحب کی خدمت میں پیش کریں گے۔ یہ سوال یوں ہے کہ یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ بعض دفعہ جب میاں بیوی میں کوئی لڑائی جھگڑا یا ناراضگی ہوتی ہے تو بیوی خود یا میاں اس کو میکے بھیج دیتا ہے، اس بارے میں اسلامی تعلیم اور طریق کیا ہے؟ نیز کس وقت عورت کو چلے جانا چاہیے یا خاوند اس کو والدین کے گھر بھجوا سکتا ہے؟ کلن صاحب، جی بات یہ ہے کہ اس کا کوئی عمومی جواب نہیں دیا جا سکتا، کہ ہر کیس کی نوعیت علیحدہ علیحدہ ہوتی ہے۔ مثلا اگر خاوند یہ سمجھتا ہے کہ میری بیوی بدکار ہے یا کہ میرے دشمنوں کے ساتھ ساز باز کر کے مجھے شہر کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے قتل کرنا چاہتی ہے یا کسی کے ساتھ مل کر قتل کرانا چاہتی ہے، تو اب وہ تو ایسی بیوی کو گھر میں نہیں رکھ سکتا۔ یا بیوی کو ہی یہ خطرہ پیدا ہو گیا ہے کسی وجہ سے کہ میرا خاوند مجھ سے اتنا ناراض ہو گیا ہے کہ مجھے یہاں یہ قتل کرنا چاہتا ہے، یا کسی کے کہنے پر، اب لازمی بات ہے کہ ایسی صورتحال میں بھی بیوی وہاں پہ نہیں رہ سکتی۔ تو یہ ہر
کیس کی نوعیت علیحدہ علیحدہ ہوتی. عمومی طور پر قرآن کریم نے تو طلاق کے بارے میں بھی یہ حکم دیا کہ فرمایا کہ جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دو تو لا تخرجوہن من بیوتہن، اپنی بیویوں کو طلاق دینے کے بعد ان کے گھروں سے نہ نکالو، فلا یخرجن، اور وہ بیویاں بھی خاوند کی طرف سے طلاق دیے جانے کے بعد ان گھروں سے نہ نکلیں، الا ان یاتینا بفاحشت مبینہ، سوائے اس کے کہ وہ کھلی کھلی بدکاری کا ارتکاب کریں. فرمایا وتلک حدود اللہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بیان فرمودہ حدود ہیں. وَمَنْ يَتَعَدَّى حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ، اور جو انسان اللہ تعالیٰ کی حدود سے آگے بڑھے گا وہ اپنی جان پہ ظلم کرے. تو عمومی ہدایت یہ بیان کی گئی ہے کہ اگر طلاق خاوند دے تو تب بھی طلاق کی عدت کے دوران نہ بیوی اس گھر سے جائے، نہ خاوند اور اس کے لواحقین بیوی کو عدت کے دوران گھر سے نکالے، سوائے اس کے کہ حالات کوئی اور شکل اختیار کر لیں اور بیوی کو مجبوراً وہاں سے جانا پڑے تو وہ بیوی پھر گناہگار نہیں قرار پائے. اس آیت کی تشریح میں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کا ایک میں نوٹ ناظرین کو پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں. حضور فرماتے ہیں کہ لا تخرجوہن من بیوتہن، اور ان کو ان کے گھروں سے مت نکالو. کتنا تعہد کیا ہے، خود فرمایا ہے کہ جن عورتوں سے نبھا نہ ہو ان کو چھوڑ دو، مگر اس کے ساتھ ہی فرماتا ہے کہ ان کو ان کے گھروں سے مت نکالو، طلاق کے بعد بھی گھروں کو ان کی طرف منسوب کیا ہے اور گھر کو ان کا گھر قرار دیا ہے. مرد اس گھر کو چھوڑ سکتا ہے مگر بیوی کو گھر سے نہیں نکال سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ مرد تو کام کی وجہ سے زیادہ تر باہر ہی رہتا ہے، مگر عورت کہاں جائے، اس کے لیے تو وہی جگہ ہے جہاں رہ سکتی ہے. پھر عورتوں کو فرمایا ولا یخرجن، وہ خود بے گھر سے نہ نکلیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے گھر کو چھوڑ کر دوسرے گھروں میں رہنے سے کا والدین کا ہی گھر ہو فتنہ و فساد کا اندیشہ ہوتا ہے اور اصلاح کی امید کم رہ جاتی ہے، کیونکہ دوسرے لوگ بسا اوقات عورت کو خاوند کے خلاف اکساتے ہیں، کبھی اس کے رشتہ دار، کبھی دوسرے تعلق والے اس کی غیرت کو بھڑکاتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ عورت اگر اپنے گھر میں رہے تو اصلاح کر لے، مگر گھر سے نکل کر اصلاح کی صورت نہیں رہتی. ہمارے ملک میں رسم ہے کہ عورت طلاق کے بعد اپنے والدین کے ہاں چلی جاتی ہے، جس سے بعض وقت فتنہ زیادہ بڑھ جاتا ہے. اور یہ جو فرمایا الا ان یاتینا بفاحشت مبینہ، اس کے بابت حضور فرماتے ہیں اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ شریعت نے باہر نکلنے کو بے حیائی قرار دیا ہے، دوسرے یہ کہ اس صورت میں نکل سکتی ہیں کہ ایسی بے حیائی کی حرکت اس سے سرزد ہو جو بالکل ظاہر ہو. ایسی نہ ہو کہ مثلا میں کہتا ہوں اس سے فلاں بے حیائی ظاہر ہوئی ہے یا فلاں دوست کہتا ہے، بلکہ ایسی بے حیائی ہو جو پبلک میں ظاہر ہو چکی ہو. جی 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 ٹھیک ہے کنسا، بہت شکریہ، جزاکم اللہ حسن الجزا کے حوالے سے اس کے جو پہلو ہیں وہ آپ نے بیان کر دی ہیں. ناظرین کرام، اگر ضرورت ہوئی تو انشاءاللہ پھر کسی وقت بھی اس پر گفتگو کریں گے. آج کے ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر.